السلام علیکم ڈیئر ویورز، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک کا شکر، اللہ پاک کا کرم، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تو جیسا کہ آپ سب کے پی ایس اے کی جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہوئی تھی، اس میں سب سے پہلے آپ کا اردو ٹائپنگ ٹیسٹ لیا گیا تھا، جس میں بہت سے کینڈیڈیٹ اور اپلیکینٹ فیل ہو گئے تھے، پاس نہیں ہو سکے تھے۔ تو آپ سے موسٹ امپورٹنٹ چیز ایک سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو کہ آپ کا پیراگراف تھا، جو آپ کا پیراگراف ٹائپنگ ٹیسٹ میں پی ایس اے کے لیے آیا تھا۔ تو یہ آپ کا پیراگراف تھا، یہ پیراگراف مجھے ملا ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اور بہت زیادہ امید اور چانسز ہیں کہ جو آپ کا منڈے کو پی ایس اے کا دوبارہ ٹائپنگ ٹیسٹ ہوگا، اس میں یہی پیراگراف آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سے کینڈیڈیٹ پوچھ رہے تھے کہ سر اردو کا پیراگراف، انگلش کا پیراگراف، تو انگلش کا پیراگراف بھی مجھے ریسیو ہو چکا ہے، وہ بھی میں آپ سے انشاءاللہ تعالی شیئر کروں گا۔ لیکن سب سے پہلے اردو کا پیراگراف ملا ہے، جو کہ اتنا ڈیفیکلٹ نہیں تھا، بالکل بیسک جو ہے وہ پیراگراف ہے، آپ کا بیسکس ہے، اتنا مشکل نہیں ہے۔ پیراگرافس بہت مشکل آتے ہیں بعض دفعہ، اگر آپ ٹیسٹ دیں پی پی ایس سی کا، این ٹی ایس کا، تو اس میں پیراگراف کافی مشکل ہوتے ہیں۔ لیکن یہ آپ کا پیراگراف اتنا مشکل نہیں تھا جتنے پیراگراف پی پی ایس سی، این ٹی ایس یا ادر ٹیسٹنگ ایجنسیز میں ہوتے ہیں۔ یہ آپ کا بیسک سا پیراگراف تھا۔ تو ٹائم ضائع کیے بغیر لیٹس بگن پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں۔ ایک چیز اور میں آپ سے شیئر کر دوں کہ انگلش کا پیراگراف بھی ریسیو ہوا ہے، وہ بھی میں آپ سے انشاءاللہ تعالی شیئر کروں گا۔ لیکن اس سے پہلے اردو کا موسٹ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اگر آپ اردو کے ٹیسٹ میں پاس نہیں ہوتے، انگلش میں پاس ہو بھی جاتے ہیں، تو آپ کی ریکمنڈیشن نہیں ہوگی، کیونکہ اردو ان کو زیادہ ریکوائر ہے۔ اردو میں پاس ہوں گے آپ تو آپ پاس کنسیڈر ہوں گے، اور آپ کا پہلا جو ٹیسٹ ہوگا منڈے کو، وہ بھی اردو ہی کا لیا جائے گا، یعنی آپ کا پہلا ٹیسٹ اردو کا ہی ہوگا، پھر آپ کا انگلش ٹائپنگ ٹیسٹ ہوگا۔ تو ٹائم ضائع کیے بغیر شروع کرتے ہیں۔ جو آپ کا پیراگراف تھا بالکل بیسک اور بالکل ایزی تھا، جو اتنا مشکل نہیں تھا، لیکن اردو ہونے کی وجہ سے مشکل لگا سب کو، جس میں آپ سب پاس نہیں ہو سکے۔ آپ اس پہ بھی پیراگراف پہ پریکٹس کریں۔ اور ایک چیز اور، آپ گرامر، اردو گرامر فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی بک لیں، اس میں اینڈ پہ آپ کے مضامین ہوتے ہیں، ان مضامین میں سے پیراگراف اٹھائیں، ان میں سے پریکٹس کریں، ان پیج پہ پریکٹس کریں، اور بار بار اس چیز کی پریکٹس کریں، کیونکہ آپ کی جتنی پریکٹس ہوگی آپ اتنے زیادہ کامیاب ہوگے، کیونکہ یہ پریکٹس کیے بغیر آپ بالکل بھی پاس نہیں کر سکتے۔ تو آئیں جی، ہم آپ کا پیراگراف جو ہے وہ شروع کرتے ہیں کہ آپ کا پیراگراف میں کیا پوچھا گیا تھا۔ سب سے پہلے آپ فرسٹ لائن پڑھیں، صحت ایک بے قیمت دولت ہوتی ہے جس کی قدر کرنا ہماری زندگی کی سب سے بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک بات ہے۔ بغیر اچھی صحت کے کوئی بھی دولت یا خوشیاں زندگی میں کچھ نہیں کرتی۔ صحت کی قدر کرنا ہمیں اپنی صحت کی حفاظت کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ صحت کی حفاظت کے لیے موضوع خوراک، ورزش اور منظم طور ڈاکٹری معائنہ ضروری ہوتا ہے۔ صحت کی قدر کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں فیصلے اس طرح کریں کہ آپ کی صحت کو بہتر بنائیں، نہ کہ اسے خراب کریں۔ صحت کی حفاظت کرنے کے لیے آپ کو تندرست خوراک کی اہمیت کو سمجھنا ضروری ہے۔ ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں کہ اس میں بالکل بیسک جو کی ورڈ ہیں وہ یوز کیے گئے ہیں، جس میں جس کی قدر کرنا ہماری ہیں نہیں، مطلب ہوتا، آپ، اپنی، اپنے۔ تو آپ اپنے جو بیسک کی ورڈ ہیں کم از کم ان پہ تو آپ اتنی اچھی پریکٹس رکھیں کہ وہ آپ بہتر طریقے وہاں پہ پرفارم کر سکیں۔ آپ کی بالکل ہی یعنی کہ تیاری نہیں کی آپ سب کی، جس وجہ سے آپ فیل ہو گئے ہیں۔ اس میں آپ بیسک کی ورڈز جو ہر پیراگراف یا ہر لائن میں یوز ہوتے ہیں، جس طرح ایک، ہوتی ہے، آلموسٹ ہوتی ہے، ہوتا ہے، ہوتے ہیں، ہر لائن میں یوز ہوتا ہے۔ اس ورڈ پہ آپ کی گرفت اتنی ہونی چاہیے کہ جہاں بھی یہ ورڈ آئے آپ فوراً سے اس کو ٹائپ کر کے آگے نکل جائیں، ٹھیک ہے، بجائے اس کے کہ آپ ڈھونڈتے رہیں تا کہاں سے پڑتا ہے، تی کہاں سے پڑھتے ہیں، تو اس میں آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ بالکل ٹائم نہیں ہوتا، 5 منٹ ہوتے ہیں، 300 سیکنڈ ہوتے ہیں ٹوٹل، تو آپ نے اس میں کیا کیا کرنا ہوتا ہے۔ تو آگے ہم شروع کرتے ہیں اس کا۔ زندگی کے فیصلے اس طرح کریں کہ وہ آپ کی صحت کو بہتر بنائیں، نہ کہ اسے خراب کریں۔ صحت کی حفاظت کرنے کے لیے آپ کو تندرست خوراک کی اہمیت کو سمجھنا ہوتا ہے، جیسے کہ پھلوں اور سبزیوں کا زیادہ استعمال کرنا، جو آپ کو اہم وٹامنز اور منرلز فراہم کرتے ہیں۔ ورزش بھی صحت کی حفاظت کرنے کے لیے ایک اہم جز ہوتی ہے۔ ورزش سے نہ صرف جسمانی صحت بلکہ ذہانتی صحت بھی بہتر ہوتی ہے، بے شک اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ورزش کرنے سے آپ کے اندرونی تندرستی بہتر ہوتی ہے اور آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت بہتر کام کرتی ہے۔
صحت کی قدر کرنا ایک ایمانداری اور زمینداری کا مظہر ہوتا ہے. یہ دل کو خوشی سے بھرتا ہے کہ آپ اپنی صحت کو قدر دیتے ہیں اور اس کی حفاظت کے لیے اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں معقول طریقے سے کوشش کرتے ہیں. تو یہ تھا آپ کا آج کا پیراگراف. آپ اس کو اسکرین شاٹ بنا لیں. اسکرین شاٹ نہیں بنا سکتے تو آپ ہمیں کمنٹس کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو PDF میں یہ فراہم کر دیا جائے گا. لیکن اس سے پہلے خدارہ اپنے ٹائپنگ ٹیسٹ کی تیاری کریں کیونکہ یہ آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ بہت اہمیت کا حامل ہے. اتنے اپلیکینٹ نہیں ہیں, اتنے لوگ نہیں ہیں, اتنا ٹف کمپٹیشن نہیں ہے. آپ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ بالکل بھی ٹف کمپٹیشن نہیں ہے. اگر آپ تھوڑی سی تیاری کرتے ہیں اور یہ ٹائپنگ ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں تو آپ کی سلیکشن یقیناً 95% کنفرم ہے اگر آپ ٹائپنگ ٹیسٹ کلیئر کر لیتے ہیں. لہٰذا اپنی ٹائپنگ بالکل بھی ٹائم نہ ضائع کریں. آپ کے پاس 2 دن کا ٹائم ہے. آج کا آپ کا دن گزر چکا ہے, کل اور پرسوں کا آپ کے پاس 2 دن کا ٹائم ہے. لہٰذا بالکل ٹائم نہ ضائع کریں. اس پیراگراف پہ بھی پریکٹس کریں. اللہ تعالیٰ کرے آپ کا یہی پیراگراف آ جائے. لیکن میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی بک میں سے مضامین کے پیراگراف کی پریکٹس لازمی کریں. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے انگلش کا پیراگراف بھی شیئر کر دوں گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.